अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलाम बरकत आपसे मुखातिब है मोहतरम DGISPR साहब के प्रेस कॉन्फ्रेंस और उसके बाद जो आफ्टर शॉक्स हैं या फिर शायद उनकी कुछ ऐसी गुफ्तगू शायद जो नहीं होनी चाहिए थी, या जिसके बाद जो रद्दमल है पाकिस्तान के अंदर वो बदला है और बहुत शदीद रद्दमल है, ये आपके सामने रख देते हैं। खासतौर पर DGISPR साहब ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से और सारा मलबा इमरान खान साहब के ऊपर डाला कि जनाब अफगानिस्तान के अंदर जब अमेरिका निकल गया था तो ये जो नासूर हैं या ये जो बदमाश है, दहशतगर्द हैं, जो हमारे नौजवानों को शहीद कर रहे हैं, इन्हें लाकर यहां पर किसने बसाया था? तो मलबा उन्होंने सीधा इमरान खान साहब के ऊपर डाला। उन्होंने कहा किसकी ये ख्वाहिश है, या कौन ये चाहता है, ये समझता है कि जनाब वो सिर्फ अकले कुल है, बाकी कोई को बात करने के लायक नहीं है, और वो सिर्फ जो फैसले करेगा वही होगा पाकिस्तान में, और उसकी वजह से पाकिस्तान नुकसान उठाएगा। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो उस दौर के फैसले थे, खान साहब के जो फैसले थे, उसकी जो स्याही है वो आज का फौजी जवान या पाकिस्तानी अवाम अपने खून से धो रही है, अपने खून से धो रही है। 2 दफा उन्होंने बड़ी सख्त तरीन गुफ्तगू तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से की, और फिर बाकायदा से इमरान खान साहब का नाम लेकर, देखिए ये इसका जो तासुर मिला है कि दहशतगर्दों के साथ इमरान खान साहब को या एक पॉलिटिकल पार्टी को बाकायदा जोड़ा गया है। अब इसके ऊपर रद्दमल है और मुख्तलिफ लोग आकर, ये बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत आकर ये कह रही हैं कि ASPR साहब ने असल में ये जो ये गुफ्तगू की है, ये फैक्ट चेक ठीक नहीं है, ये हकायक से मुताबिकत नहीं रखता, और ये हकायक के बहुत बरखिलाफ है जो ASPR साहब ने गुफ्तगू की। अब देखें, ASPR साहब पाकिस्तान के एक दिफाई इदारों के तर्जुमान है, और उनकी जो एक स्टेटमेंट का एक कॉमा और फुल स्टॉप होता है, वो भी वेल डिसाइड, वेल थॉट आउट होता है, उसका इंपैक्ट बहुत बड़ा होता है। और पता नहीं कि दुनिया भर में इस तरह से इदारों के तर्जुमान आकर इतनी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर सवाल जवाब, और फिर घंटा 1.5 घंटा चीजों के ऊपर बातचीत करते हैं या नहीं करते, लेकिन बहरहाल इसका जो पॉलिटिकल तशरीह है बहुत ज्यादा हुई है, और उसके ऊपर अभी भी गुफ्तगू और बातचीत हो रही है। अब बहुत सारे साफी और बहुत सारी शख्सियात, बड़ी अहम तरीन शख्सियात, बड़े मुस्तनद साफी और बड़ी सुलझी हुई शख्सियात जो बातचीत कर रही हैं, मैं सिर्फ हामिद मीर साहब का ये 2 मिनट का क्लिप आपको सुनाना चाहता हूं कि हामिद मीर साहब ASPR साहब के स्टेटमेंट के ऊपर क्या समझते हैं, कि असल में क्या ये खान साहब की सोच थी कि TDP को लाकर यहां पर हमने रखना है और उन्हें दोबारा से आबाद करना है, या किसकी सोच थी? ये मीर साहब को सुन लिया। बड़ी गलत बयानी है। ठीक है कि TTP के साथ जो मुज़ाकरात का अमल है वो इमरान खान के दौर में शुरू हुआ, लेकिन इमरान खान की हुकूमत तो अप्रैल 2022 में खत्म हो गई थी। शहजाद इकबाल साहब, आप जरा फैक्ट्स को सामने रखें जरा। ये अभी 2-3 साल की बात है कि मई 2022 में शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, और कोर कमांडर पेशावर जनरल फैज हमीद को एक डेलीगेशन के साथ काबुल भेजा गया। उन्होंने वहां पर मुज़ाकरात किए, किसके साथ? अफगान तालिबान के साथ नहीं किए, उन्होंने TTP के लोगों से वहां पे मुज़ाकरात किए। फिर वो वापस आए तो TTP ने सीज फायर का ऐलान किया। मई 2022 में वजीर आजम थे शहबाज शरीफ, वजीर खारजा थे बिलावल भुट्टो जरदारी। अब इसमें थोड़ा सा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का इसमें कुछ उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन उन्होंने खुलकर उसका इजहार नहीं किया, और वो खामोशी से मुज़ाकरात चलते रहे। और फिर वो जो सीज फायर था TTP का, सितंबर 2022 तक वो सीज फायर चलता रहा। मैंने इस दौरान में आपने सर वॉशिंगटन पोस्ट में जुलाई 2022 में आर्टिकल लिखा था कि क्यों TTP के साथ नेगोशिएट करना एक बहुत ही टेरेबल पॉलिसी साबित होगी। जी, ये मैंने वॉशिंगटन पोस्ट में भी लिखा, और मैंने और भी पाकिस्तान के अंदर जहां जहां पे मेरी कैपेसिटी थी मैंने बात की। जिस पॉलिसी का ऐलान एक तरीके से इमरान खान ने किया था वो PDM की गवर्नमेंट में कंटिन्यू रही, तो क्या ये कहना दुरुस्त होगा कि वो एक्चुअली जनरल बाजवा साहब और जनरल फैज की पॉलिसी थी? इस वक्त जो DGISPR साहब हैं वो जरूर इमरान खान का नाम जरूर लें, उस पर जरूर तनकीद करें, लेकिन साथ ही साथ वो ये भी तो बताएं ना कि इमरान खान की हुकूमत तो एक तहरीक एतमाद के जरिए खत्म हो गई थी। मार्च 2022 में तहरीक एतमाद आई, और फिर चंद दिनों के बाद उनकी हुकूमत खत्म हो गई। तो उसके बाद जो कोर कमांडर पेशावर जनरल फैज हमीद साहब जो है डेलीगेशन लेके बार बार जाते थे, और फिर TTP ने सीज फायर किया, तो वो जो 6 महीने वो जो सीज फायर रहा वो फिर सितंबर 2022 में खत्म किया गया। तो वो क्या था? वो शहबाज शरीफ साहब से पूछे बगैर ही चला गया था। कोर कमांडर पेशावर जो है वो उनसे पूछे बगैर ही चला गया था काबुल। तो इसका भी तो कोई जवाब दे ना। अब ये मीर साहब का बड़ा अहम तरीन सवाल है, वो ये कह रहे हैं कि जी जनाब अप्रैल में इमरान खान की हुकूमत गिर जाती है, और फिर मई में एक डेलीगेशन जाता है, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब है, बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर खारजा है, उस वक्त जंज लेकर बाकायदा भारत लेकर जनाब फैज हमीद साहब कोर कमांडर पेशावर उस वक्त के जाते हैं, और अफगानिस्तान में जाकर अफगान हुकूमत के साथ नहीं, फितना अल ख्वारिज, ये जो ख्वारिज हैं, ये जो फितना जिन्होंने डाला हुआ है, जो मार रहे हैं नौजवानों को, शहीद कर रहे हैं, जो हमें मार रहे हैं, जिनके बारे में ASPR साहब को गुस्सा चढ़ा था, इनके साथ जाकर जनरल फैज हमीद शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट में जाकर बाकायदा से
معاملات طے کرتے رہے, چیزوں کو انگیج کرتے رہے. اس کے بعد کئی ڈیلیگیشنز نے جا کر وہاں پر بات چیت کی ہے. اب دو شخصیات سیم رہی ہیں, یعنی ایک تو اندازہ لگا لیں کہ جنرل فیض حمید خان صاحب کے دور میں بھی, اور جنرل باجوہ صاحب خان صاحب کے دور میں بھی, اور شہباز شریف یعنی پی ڈی ایم کے دور میں عمران خان کی حکومت گرنے کے بعد یہ گرائی جس طرح سے گئی ہے, اس کے بعد بھی یہ دونوں شخصیات سیم رہی ہیں. تو میر صاحب کا سوال بالکل ٹھیک ہے کہ کیا یہ عمران خان کی پالیسی تھی یا پالیسی کہیں اور سے آئی تھی. اب میں دیکھ رہا تھا کہ ایک ہیں بابا جھنڈو بابا, اب جھنڈو بابا یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب اونرشپ لیتے ہیں, اور عمران خان اونرشپ لیتا ہے. اونرشپ کیوں نہیں عمران خان نے, وہ بھی ذمہ دار ہے, لیکن اونرشپ کیوں نہیں؟ بھائی ایک سویلین لیڈر, ایک سویلین شخص, یعنی ڈپلومیسی کے اندر یا بین الاقوامی تعلقات کے اندر یہ بڑا obvious ہے, جو بھی ایک سویلین مائنڈ ہوتا ہے وہ ہمیشہ ڈائلوگ کی, نیگوسیشنز کی, ٹیبل پر بیٹھنے کی, بیٹھ کر بات چیت کرنے کی, گفتگو اور بات چیت کرتا ہے. اگر ریاست کہیں پر اٹیک بھی کرتی ہے, کوئی آپریشن بھی شروع کرتی ہے, تو جو سویلین ریپرزنٹیشن ہوتی ہے وہ کبھی بھی پبلکلی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم مارنے جا رہے, یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم کوٹنے جا رہے. وہ پھر بھی یہ کہتی ہے, یہ ایک اپنا جسچر کم از کم اپنے طور پر سامنے رکھتی ہے کہ ہم نے انگیج کرنا, ہم نے ڈائلوگ کرنا, ہم نے گفتگو کرنی ہے, ہم نے بات چیت کرنی ہے. یعنی یہاں پر اگر بیانیہ یہ بنانا ہے کہ جی عمران خان صاحب نے پبلکلی آ کر کیوں کہا, ظاہر خان صاحب بھی پبلکلی آ کر کہیں گے, باجوہ صاحب تو پبلکلی آ کر کہہ نہیں سکتے تھے, یا کہنا بھی نہیں چاہیے تھا, یا ان کا حق بھی نہیں بنتا تھا. یہ اس وقت کے وزیر ڈیفنس منسٹر کا بنتا تھا یا وزیر خارجہ کا بنتا تھا. تو بلاول صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے انہوں نے منہ میں جہی جمایا ہوا تھا. شہباز صاحب تو خیر وہ تو کہتے ہیں ہمارا کچھ ہے ہی نہیں. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہیں جو کہ ہو رہی ہیں, اور ISPR صاحب کی سٹیٹمنٹ کے بعد یہ پاکستان کے سوشل میڈیا پر میسیولی وائرل ہیں, یہ ڈسکس ہو رہی ہیں. اب میں ایک اور سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا, یہ بڑی اہم ترین ہے, اور یہ سٹیٹمنٹ اگین ون آف اے ویری پرومیننٹ پرسنالٹی, یہ سینیٹر مشتاق صاحب کی ہے, مشتاق احمد صاحب کی. یہ کہتے ہیں TTP سے مذاکرات کا فیصلہ سیاسی حکومت کا نہیں, اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کا تھا. جس اجلاس میں مذاکرات کے فیصلے ہونے تھے میں اس میں خود موجود تھا. سابق سینیٹر مشتاق احمد صاحب کہہ رہے ہیں میں اس اجلاس کے اندر خود موجود تھا. جنرل باجوہ اور جنرل فیض TTP سے مذاکرات کا فیصلہ کر چکے تھے, ہمیں صرف آگاہ کیا گیا تھا. یہ بھی وہی بات چیت کر رہے ہیں, پرومیننٹ صحافی جرنلسٹ بھی وہی بات چیت کر رہے ہیں. لیکن ISPR صاحب کو پتہ نہیں کیوں محسوس ہوا کہ یہ صرف اور صرف ایک عمران خان کی سوچ تھی. دیکھیں سوچ جس کی بھی ہو, جس نے بھی انگیج کیا ہے تحریک طالبان کے ساتھ, مقصد یہ تھا بدماشی نہ ہو, مقصد یہ تھا کہ دہشت گردی نہ ہو, مقصد یہ تھا کہ ہمارے جوان یا سیویلینز نہ مارے جائیں, چاہے فوجی قیادت کا فیصلہ تھا یا چاہے سیویلین گورنمنٹ کا فیصلہ تھا. اور میرے خیال میں دنیا میں واحد حل مار مار کر بھی ٹیبل پر بیٹھنا ہوتا ہے. ٹیبل پر بیٹھنے کے علاوہ, بات چیت کرنے کے علاوہ کوئی سلوشن, ملٹری, جنگی, فوجی کوئی حل نہیں ہوتا. جنگیں کوئی سلوشن نہیں ہوتی, مارنا کوئی حل نہیں ہوتا. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یو ہیو ٹو انگیج, آپ کو بار بار ڈائلوگ, بار بار نئی سرے سے ڈپلومیسی, پھر دوبارہ سے انگیجمنٹ, پھر دوبارہ سے انگیجمنٹ, آپ کو راستے نکالنے پڑے. آپ نے مار کر بھی انہیں ٹیبل پر لانا تھا. تو جس نے بھی یہ کیا تھا اس نے اس فکر کے ساتھ کیا تھا کہ جناب یہ معاملہ ونس فار آل سیٹل ہو, ونس فار آل یہ بدماشی, دہشت گردی ختم ہو. لیکن ISPR صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جناب وہ جو سیاہی ہے وہ ہمارے جوان خونوں سے دھو رہے ہیں, خونوں سے دھو رہے ہیں, اور سارا ملبہ ایک طرف پھینک دینا. یہ بہت سارے کوسچنز ہیں جو کہ ظاہر اس حوالے سے اٹھا رہا ہے. اور بہرحال میرے ذاتی خیال میں یہ گفتگو یا اس طرح کی بات چیت نہیں ہونی چاہیے تھی. خواجہ آصف صاحب, حکومت نے تقریباً آج کوئی بالکل 1.5 درجن سے زیادہ پریس کانفرنسز کی ہیں, بلکہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ شاید ریس لگی ہوئی ہے کہ بھاگ ملکا بھاگ میں زیادہ لمبی پریس کانفرنس یا زیادہ دیر پریس کانفرنس کون کرے گا. ٹیلی ویژن کاٹ پر کاٹ چلایا جا رہا ہے, کاٹ پر کاٹ چلایا جا رہا ہے اور چلی جا رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے بڑی انٹرسٹنگ ہے. وہ کہتے ہیں میں بڑے محتاط انداز میں کہوں گا, مذاکرات ضرور کریں, اللہ کامیاب کرے, لیکن خیال رکھنا رول نہ جانا, خیال رکھنا رول نہ جانا. وہ جو ایک شخص ہے عمران خان, اچھا خواجہ آصف صاحب یہ ہمارے ڈیفنس منسٹر ہیں, قابل احترام ہیں, لیکن خواجہ آصف صاحب کو 70-80 سال ان کی عمر ہے, بال ان کے سفید ہو گئے ہیں. اس عمر میں جسم کا ہر بال سفید ہو جاتا ہے انسان کا, اور یہ پاکستان میں بونس ایج ہے. اس عمر میں لوگ مر جاتے ہیں, لیکن خواجہ صاحب کو اللہ تعالیٰ لمبی زندگی دے, لیکن اس عمر میں یہ بونس لائف ہے. اس عمر میں دنیا بھر کے جو بابے ہیں نا, آپ انٹرنیشنلی چلے جائیں تو کوئی بھی جو بزرگ ہے, بڈھا ہے, بابا ہے, وہ سنجیدہ بات چیت, وہ اگلی نسلوں کو سولوشن دیتا ہے, وہ ان کا تھنک ٹینک ہوتا ہے, وہ سمجھاتا ہے بچوں یہ کرو, ادارے یہ کریں, ریاست یہ کرے, اکانومی ایسے چلے گی. ہمارے خواجہ صاحب ہیں, ان کی وہ جو ایک معاف کیجیے کم عمر دوشیزہ ہوتی ہے نا, اس کے اندر بھی شاید تھوڑی سی سنجیدگی ہو, خواجہ صاحب کے اندر نہیں ہے. یعنی اس کے اندر بھی خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں میں تانوں دس دیاں, رلنا جانا, یعنی مذاکرات سے کس نے رلنا ہے, مذاکرات سے کوئی پولیٹیکل سولوشن نہیں نکلے گا نا. خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں میں تانوں دس دینا, رلنا جانا. وہ بندہ ہے عمران خان, اس کی ایک تاریخ ہے,
کوئی پی ٹی آئی والا ہی بتا دے کہ اس نے کبھی کسی رشتے یا بندے کے ساتھ وفا کیے. بھائی اس نے عوام کے ساتھ وفا, 25 کروڑ عوام کے ساتھ وہ بندہ وفا کر گیا ہے, 25 کروڑ عوام کے ساتھ وہ وفا کر گیا ہے. بدترین حالات میں بھی اپنی بیوی کے ساتھ کھڑا رہا ہے, اس نے اپنی بیوی کے ساتھ وفاداری کی, اس قوم کے ساتھ اس بندے نے وفاداری, اپنے کاز کے ساتھ, اپنے پولیٹکس کے ساتھ اس بندے نے وفاداری کی. اب خان صاحب چونکہ یہ چاہ رہے ہیں کہ علامہ ریحام خان کا قصہ چھڑیں اور ننگی کتاب سامنے آئے اور ریحام خان کے جھوٹے قصے آئے, خان صاحب منہ کے اوپر ایک بے ایمانوں والا اسماعیل لے کر آئے اور بے ایمانوں والا اسماعیل کے ساتھ بات. بشد احترام یہ ہمارے بزرگ ہیں, بہت سینئر ترین پولیٹیشین. آپ خود اندازہ لگائیں کہ کیا اس عمر میں ایسی باتیں یا ایسی گفتگو یا ایسی انتشاری سوچ کہ دنیا بھر میں کوئی بندہ, کوئی بابا, کوئی بڈھا انسان, کوئی جوان انسان کو رکھتا ہے؟ یہ پڑھ کر ہی یقین مانے بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے اور مینٹلی بندہ ڈسٹرب ہوتا ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.